बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद हैं वेरी फेमस authentic astrologer Muhammad Usama Ali, who is religious scholar, business consultant. उसामा साहब, दिसंबर एंड हो रहा है, हालात आपके सामने हैं। इमरान खान के बेटों ने तशवीश का इजहार किया है, स्काई न्यूज़ को इंटरव्यू दिया है कि उनके बाप के साथ जो है वो इंतहाई बुरा सलूक किया जा रहा है। उनको मौत वाली जो काल कोठरी है उसमें रखा जा रहा है और उसके साथ उनको ना उनके जो ज़ाती डॉक्टर हैं उनके साथ मिलने दिया जा रहा है और ना ही उनको अच्छा खाना दिया जा रहा है। इन सारे इल्ज़ामात की तरदीद जो है वो हुकूमत करती हुई आ रही है। वो कहते हैं कि इमरान खान को जेल मैनुअल के मुताबिक तमाम सहूलियात मुयस्सर हैं और ऐसा खाना कोई बंदा कोई और नहीं खाता, बाहर बैठे लोग भी नहीं खाते जो जेल में इमरान खान को मुयस्सर है। इसके साथ दूसरा जो अहम सवाल अब पैदा होता है कि क्या 2026 इमरान खान का साल होगा या फिर हालात कुछ और होंगे। और दूसरा, अफगानिस्तान के साथ जो मामला जिस तरह से पढ़ रहे हैं पाकिस्तान के, वो अगले साल 2026 में पाकिस्तान और अफगानिस्तान कहाँ खड़े होंगे, इन सारे मामला के ऊपर जानते हैं मोहम्मद उसामा अली से। और तीसरा बड़ा अहम सवाल वो भी इसमें ऐड कर देते हैं ताकि ओवरऑल ग्लोबल व्यू भी आ जाए। इंडियन रुपए डॉलर के मुकाबले में उसकी कदर कम हो रही है और ट्रंप ने 20 मजीद ममालिक के ऊपर पाबंदियां लगाने का ऐलान किया है उनके शहरियों के ऊपर कि वो अमेरिका आने से पहले उनकी जो छानबीन है उनके ऊपर पाबंदी ऑलमोस्ट लगा दी है। क्या हालात होंगे, क्या बनेंगे, क्योंकि अभी कल की खबर ये थी कि 2 कश्तियां जिनके ऊपर हमला किया है अमेरिकन मरीन्स ने और 8 बंदे जो है वो मारे गए हैं। सिनेरियो क्या बनेगा, सबसे पहले बात करते हैं इमरान खान के हवाले से और फिर इंटरनेशनल सिनेरियो के ऊपर बात करते हैं पाकिस्तान अफगानिस्तान में। जी उसामा साहब। जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। दो बातों की एक बात अगर समझ आ जाए किसी को तो आ जाए। नवाज शरीफ कहता है कि भाई कोई भी मामला सेटल करना है इसको एक दफा बाहर भेजो। इमरान खान कहता है बाहर जाए बगैर अवाम आए सड़कों पे इतना ब्लॉक कर दे और मैं अपनी जैसे कहते हैं ना फतेहयाब इंग्लिश फिल्मों वाली एंट्री करूं, बल्कि इंग्लिश भी नहीं तमिल फिल्मों वाली जिसमें पीछे से धमाके हो रहे हैं और यूं हीरो उड़ के बाहर आए। अवाम है माशाल्लाह, उसने धनिया पिया। ये सारी करंट सिनेरियो। इमरान खान की हर कोशिश और हर उसका जवाब में ये जो इतना हद तक मुल्क और मुल्क में अफरा तफरी ज़ेन 2 सालों से हॉस्टाइल है इसी सारी सिचुएशन को लेके, हर वक्त मीडिया में बस यही बात बनी हुई है। तो वो इमरान खान के तो हक में ये चीज आ रही है कि उसने तो चमकते रहना है और ये चमकना उसका जेल में हो जेल से बाहर हो, वीनस की दिशा थी जैसे भी था उसके हक में आ गई। अब ये उसको चमकाए चले जा रहे हैं उतना ही जितना हवा बनी पड़ी है। मीडिया हर वक्त तवज्जो उसी पे मरकूज किए हुए है। जेल के बाहर हों, पानी से भीगे बेशक ना भीगे, गोलियां खाएं या पानी पड़े या केमिकल हो, जो भी हो, एट दी एंड बात मशहूर होती है। और इस शोहरत का इमरान खान का जो अंदाजा है या अपना जो जैसे कोई साइंसदान सारी जिंदगी साइंस की कोई इजाद करना चाहता है, कोई प्रोडक्ट निकालना चाहता है, हर कोई अपने अपने प्रोफेशन में या जिसमें जाता है उसकी कोई एक्सीलेंस को छूना चाहता है। अब मान लो कि हम एस्ट्रोलॉजी को जिस तरीके से देख रहे हैं या कर रहे हैं तो हम भी एस्ट्रोलॉजी में एक खास हद तक जाना चाहते हैं। मतलब लेकिन हर बंदा अपने अपने प्रोफेशन में खास हद तक जाना चाहता है। इमरान खान ये चाहता है कि पॉलिटिकल जो पार्टी या पॉलिटिकल लोगों को उस लेवल पे लाए कि एक इनकलाबी लीडर बन जाए, पॉलिटिक्स में उसका नाम इतना हो जाए
کہ وہ اس کی اور وہ یہ چاہتا ہے کہ اس جیل میں بیٹھنے سے بار بار کی ہیمرنگ سے کچھ نہ کچھ ایکٹیویٹی ہوتی رہے آخر کوئی دن تو ہوگا جس دن عوام پھٹ کے باہر نکلے. جب کہ دوسری پارٹی کہہ رہی ہے کہ بھائی صاحب ایک بات سمجھ لو، اگر یہ باہر نہ گیا تو پھر اس سے کوئی ڈیل ویل نہیں ہے. مان لو کہ سب کو کہا جاتا ہے کہ یار اب دیکھ لو مل جل کے کر لیتے ہیں قومی حکومت، کوئی تم لوگ، کبھی تم آگے کبھی جیسے یہ پی پی نون لیگ آپس میں ہوا کرتی، چلو اب اس کو بھی ایک تیسری حقیقت مان لو. تو اب باری ایک سائیکل کے بعد ایسے کوئی بنو لیتے ہیں. تو اس چکر میں عمران خان نے باہر جانا نہیں. عمران خان اوریجنل ہیرو بنا ہو، اوریجنلٹی اس کو اوریجنل اس کی طرف لا رہی ہے کہ بھئی کوئی لوگ ہی آئیں دیواریں توڑیں مجھے نکال لیں اور معاملہ سیدھا. اور اس بات کا جو جیسے کہتے ہیں نا کہ امکان لیکن لو ہے. اب کوئی جا کے عمران خان کو یہ بتا دے کہ خان صاحب پہلی بات تو یہ ہے کہ وینس کی پہلے جب دو گھروں کو رول کر رہا ہوتا ہے نا کوئی بھی کہہ لیں کہ پلانٹ جو دو گھروں کو رول کر رہا ہوتا ہے تو اس کی جو مہادشا ہوتی ہے اس کا آدھا حصہ جو ہے اثر ہوتا ہے پہلی کا اور آدھا اثر ہوتا ہے اس کا دوسرے حصے کا. اب پہلے میں شادیاں تھیں 2014 سے، دوسرے میں باہر ہی باہر. اب بات یہ ہے کہ اس کو ٹلٹ کریں. جیسے ایک میں بلکہ آپ کو بتاؤں، ایک مجھے یاد ہے فوجی تھے، وہ کہتے تھے جی نوکری چھوڑ دوں ریٹائرمنٹ لے لوں، پروموشن لے کے ریٹائرمنٹ لے لوں، ذرا عہدہ اچھا ہوتا ہے تو کافی مدد مل جاتی. میں نے ان سے کہا کہ یار آپ یہ کر لیں، یہ ہو سکتا ہے. کچھ دن بعد پتا چلا جی یو این او ڈیپوٹیشن پہ چلے گئے. اب میں اس پہ سوچوں کہ بھائی ان کو تو میں نے کہا تھا باہر جا سکتے ہیں آپ. بعد میں میرے ذہن میں خود خیال آیا کہ بھائی 12واں گھر فورن کا تھا، اس بندہ اب 12ویں گھر میں ہوتا یہ ہے کہ ہم جس کا دیکھیں کہ 10ویں کا مالک 12ویں سے گزر رہا ہو، یعنی کہ کام کے گھر کا، جاب کا، تو ہم کہتے ہیں یہ جاب چھوٹ جائے گی اس کی. اسی طریقے سے اگر مہادشا انتردشا میں تو ہم کہتے ہیں یہ بندہ باہر ہی، مطلب یہ بندہ نوکری ریٹائر ہو جائے گا. جیسے منصور علی شاہ صاحب کے ذائچے میں جب بات ہوئی تھی تو میں نے کہا تھا ٹائم ان کے پاس زیادہ نہیں ہے، ٹائم ان کا ختم ہے. اگر یہ بنتے بھی تو آخر انہوں نے اترنا ہی ہے. کیوں؟ کیونکہ ان کے 12واں ایکٹیویٹ تھا. اسی طرح ایک پیچھے کوئی اور بھی مجھے یاد ہے کیس، اس میں بھی یہی کیس تھا کہ 12واں ایکٹیو تھا. لیکن یہاں بڑی ٹیکنیکل نقطہ علمی میرے لیے بھی بنا کہ 12واں ایکٹیو تھا، باہر جانا تھا یا کام چھوٹنا تھا. لیکن اگر کوئی نوکری ہی کی ڈیپوٹیشن پہ باہر چلا جائے تو چلا جائے، جیسے وہ یو این او مشن پہ چلے گئے، نوکری بھی رہے گی، باہر بھی چلے گئے. ایگزیکٹلی اب مسئلہ یہ ہے کہ 12واں گھر اچھا آئسولیٹڈ بھی ہیں، اکیلے بھی تو ہوں گے جو باہر گئے، اب اکیلے بھی تو ہوں گے. اچھا اسی طریقے سے 12واں گھر ہاسپٹل، تنہائی، فارن لینڈ، جیل، آخر لاسٹ لائف. تو اب اگر اس کو کوئی بدلنا چاہے تو یہ کر سکتا ہے کہ ہاسپٹل کی جگہ باہر چلا جائے، جیل کی جگہ باہر چلا جائے. وہ جیسے کہتے ہیں نا راستہ بڑا مسدود ہے. اب عمران خان اس قوم کے لیے جو ہے یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ قوم نکل آئے گی، میں تھوڑا سا اور صبر کر لوں. جبکہ یہ عوام نکلتی بہت مشکل لگ رہی ہے فی الحال. کچھ دن آتے ہیں ایسے جن میں موسم ایسے بن رہے ہیں کہ ان کو کوئی عوام کو کوئی اٹھائے یا جیسے کہتے ہیں کہ اچانک ایگزاسٹ ہو. لیکن پھر کچھ دن ایسے آ رہے ہیں جس میں بیٹھ رہی ہے. تو اس لیے عمران خان کے لیے 29 کے بعد کوئی تبدیلیاں متوقع ہوں گی. تو ہم نیو ایئر کا ہی پروگرام کریں گے پراپر ان کے اس میں، اور اس میں مزید اس کو سکریچ کریں گے. فی الحال کی اگر کوئی بات کریں تو عمران خان کے لیے جو ہے کوئی ابھی اچھی خبر نہیں ہے ہمارے پاس. ہاں لیکن ایک چیز بتا دوں، اگر کوئی عمران خان کو جا کے یہ بتا دے ریڈنگ کر کے کہ یہ پلانیٹری پوزیشن ہے، عوام تمہاری نہیں نکلنے والی،
ना टाइम जाया करो, एक दफा बाहर चले जाओ फिर आगे गिरफ्तार होके बैठ जाना, एक दफा बाहर चले जाओ फिर आगे गिरफ्तार होके बैठ जाना, जब इस अवाम की उछलने कूदने का टाइम आ जाए तो फिर अपना वही सियासी जो भी हदफ है वो हासिल कर लेना। तो बस ठीक है, ये हो सकता है उनको इस बात पे अगर कोई जाए कन्विंस करे तो वो हो जाएंगे, एस्ट्रोलॉजी को वो समझते हैं। उसामा साहब, अंसार अब्बासी साहब की आज की खबर है, आज जंग में जो पब्लिश हुई है, उन्होंने कहा कि इमरान इस्माइल, फवाद चौधरी और मौलवी महमूद कराची वाले, अब ये तीनों एक बार फिर से जो है इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमती एक अहम अहदेदार के साथ ये जो इस्टेब्लिशमेंट और PTI के माबैन जो टेम्परेचर हाई हुआ है उसको कम करने की कोशिश कर रहे हैं और मुज़ाकरात एक बार फिर शुरू हो चुके हैं। तो आपको लगता है कि ये वाला जो मोड है, ये वाली जो एक एफर्ट है, ये कामयाब हो पाएगी? नहीं, अभी ऐसा नहीं है। सुहेल अफरीदी की अटेम्प्ट बताएगी कि इमरान खान क्या करते हैं, वो कामयाब होती है या नाकाम, अब उस पे है। अब असल में मसला ये था कि 26 नवंबर को भी मामला चाबी इमरान खान के हाथ में थी, 15 को गुम हुई थी चाबी, बड़े दिन थे। लेकिन मसला ये हुआ कि इतना बुरे तरीके से उस सारी चीज को वो हैंडल किया गया कि उसके बाद आप ये देखें कि इवन वो जैसे कहते हैं ना कि उन्होंने कहा कि अब हमने जो कुछ करना था वो तो कर दिया, तो अब हम बात भी क्यों करें। तो इमरान खान की उल्टा उसके बाद भी आपको याद है मुलाकातें बैन हुई थी और सारा कुछ ही बंद हो गया था, कोई वो ही नहीं। एक्चुअली वो टाइम था जब इस टाइम को किसी न किसी इमरान खान अपनी जो एंट्री चाहते थे जेल से वो हो सकती थी, लेकिन वो बड़े बुरे तरीके से वो हुई। इवन PTI ने क्लेम तो किया कि 100-200 बंदा मरा है, 10 बंदों की फैमिलियों के पास भी जाके वीडियो नहीं बना सके, 20 बंदों की फैमिलियों की वीडियो नहीं बना सके। मतलब जिनका मरा है यार, अब सारा पाकिस्तान ही बेगैरत है, तो फिर ऐसे बेगैरतों की धरती पे आपको रहने का क्या जवाब है कि वहां आप हक सच बुलंद करें। असूली बात, कलमे की जमीन है, कलमे के नाम पे बनी है। अगर मादा परस्ती इतनी ऊद कर रही है कि मेरा बेटा यूं जुल्म सितम में मारा जाए और मैं वीडियो भी ना दूं, मेरी माँ होके भी मैं अपनी उसमें मजबूर हो जाऊं, तो फिर तो ये सजाएं तौक है। ये प्रूव नहीं कर सके, मीडिया पे इनकी हुकूमत थी, मीडिया इनके हाथ में था, यूट्यूबर इनका, सारा कुछ इनका। पहली बात तो यह है कि अब मैं आज बल्कि किसी की सुन रहा था कि सहाफी का काम रिपोर्टिंग होती है, ट्रू रिपोर्टिंग। मैं भी यही सोचता हूँ कि सहाफी तो एक बहुत बड़ा काम है कि किसी को सच से आगाह करना, किसी धुंधले मंजर को वाजे कर देना, किसी मुबहम को अया कर देना। सहाफी का काम है किसी छुपी हुई बात को एक्सपोज कर देना और हक को बुलंद करके दिखाना, ये है सहाफी। लेकिन सहाफी किसी एक साइड पे जब चला जाएगा, वो सही हो या गलत हो, बस वो फिर सहाफी अपनी वो जैसे कहते हैं ना कि अटैचमेंट की वजह से वो नहीं रहता। तो अब इतनी सारी जो भी सो कॉल्ड थे लोग, वो ये 20 अच्छा बंदा 100 से ज्यादा गया, गोलियां चलने की आवाजें भी आई, ठीक है जी, मेरी अपनी भी जैसे कहते हैं कि फैमिली विटनेस है कि गोलियों की आवाजें थी, ठीक। बंदे जी 100-200 गए अगर, तो सिर्फ और सिर्फ ये 20 बंदों पे जाके वीडियो नहीं बना सके। 200 में से 20 माएँ भी ना मिली इनको, 20 लाशें भी ना चलो लाशें तो छोड़ो ना, उनके घर वाले तो पहुंचते। उसामा साहब, गोलियां चली, रबड़ की गोलियां थी, अगर बंदे मरे होते, यही तो है ना, यही आप बयानिया बनाते हैं, झूठा बयानिया बनाया गया, प्रोपेगेंडा किया गया। अच्छा, अगर मरे थे बंदे, कहाँ है वो लाशें, कहाँ है उनके फैमिलीज, कहाँ है उनके मोहल्लेदार, कहाँ है उनके इलाके वाले? सर मेरा गाँव है ना, मेरे गाँव का एक बंदा, मेरे गाँव में 55-60 घर होंगे, एक बंदा मरा हो ना तो लोग पोस्टें लगाते हैं, तस्वीरें लगती हैं, सारा कुछ होता है। सर आप कैसे छुपा सकते हैं एक कत्ल को भी? प्रॉब्लम ये है कि इनके पास ना सबूत थे, जो इन्होंने लिस्टें थी उसके ऊपर मीडिया गया, उस एड्रेस के ऊपर वो जो इसके ऊपर रिपोर्टिंग हुई, जो लिस्टें उन्होंने कहा ये बंदे मर गए हैं। सर टीमें वहां पहुंची, उन्होंने कहा हमारा बंदा तो जिस बंदे का नाम दिया हुआ ये तो घर बैठा हुआ, ये ने उसका शनाख्ती कार्ड दिखाया। सर ये प्रोपेगेंडा था,
یہ ایک ٹون تھا، اور آپ کو بھی پتا ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر کس طرح جھوٹ بیچا جاتا ہے. اینی ہاؤ ہم بتائیں انٹرنیشنل سینیریو. نہیں، اس بات کے بعد بھی ابھی مجھے تھوڑی سی بات کرنے دیں، کیونکہ یہ لوگ کہیں گے کہ ہم تو وہ اس میں آگے، جو بھی حق سچ کی بات کرے گا وہ برا لگے گا، ہمیشہ سے برا لگتا ہے ہمیشہ سے. تو ایکچوئل تو یہ ہے کہ اگر اس صورتحال میں جی ظلم و ستم بھی ہے، بربریت بھی ہے، سب کچھ ہے، لیکن آپ لوگوں کی نمازیں ہوتی ہیں ظلم و ستم میں رہ کے یا ناانصافی میں رہ کے، تو ہونا تو یہ چاہیے ہوتا ہے کہ ہم اس سوشل حصے میں، سوشل پارٹ ہے نا اس کا. آپ رضوان صاحب کوئی غلط کام کرتے ہیں، کوئی بھی ان اینی وے، تو آپ کے کوئی رشتہ دار بھی تو ہے، آپ کی کوئی گلی محلہ بھی تو ہے، آپ کی کوئی فیملی فرینڈز بھی ہیں، بچے بھی ہیں، بچوں کے ٹیچر ہیں، انٹریکشن بھی تو ہوگی نا سوشلی. تو وہ لوگ آپ کو کہیں گے نہیں کہ یار رضوان پہ خیال کرو، مطلب تو آپ کو خود بھی خیال آئے گا. اگر تو معاشرہ اتنا ہی آئسولیٹڈ ہو گیا ہے کہ یہ سارے کے سارے اتنا ہی ظلم و ستم کریں گے اور پھر بھی جئیں گے اور ان کو کوئی لانتے نہیں پھیرے گا، پھر مرضی ہے. تو بہرحال میرا خیال یہ ہے کہ اس طرح کی جو سچویشن میں چانسز یہ موجود ہیں کہ سہیل آفریدی جو اٹیمپٹ کریں گے، اگر وہ اٹیمپٹ فیل ہوئی تو اس کے بعد عمران خان کو سمجھ آ جائے گی کہ یہ اب کچھ عرصہ اس چیز سے، جیسے کہتے ہیں نا کہ اب رخ بدلا جائے. اور رخ بدلنے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے جو اپنے پارٹی کے لوگ نہیں کسی اور لوگوں کے ذمہ لگا دیا اس ساری موومنٹ کو، تو وہ بھی ایک ٹیکنیکلی سرنڈر ہی ہے، ان اے سینس ایک سرنڈر ہی ہے. اور باقی رہے گی بات کہ یہ جو انٹرنیشنل سینیریو میں، کل مجھے کسی نے بھیجی یا پتہ میں کہیں سن رہا تھا کہ یو کے ایک آرمی یا ایئر فورس کے کوئی چیف ہیں یا کون ہے عہدیدار ہیں جو عوام کو سچ بتا رہے تھے کہ جنگ کی تیاری کر لو. یو کے عوام کو ان کی طرف سے سچ بتایا جا رہا ہے کہ جنگ کی تیاری کر لو، عوام سے چھپانا مناسب نہیں ہے. تو اب آپ بتائیں کہ 1.5 سال سے تیاری کرا رہے تھے جن کو وقت آن پہنچا، کیونکہ اب تو ان کا جنرل بول پڑا، اب تو یو کے ہے وہاں، وہ اس وقت تک بولتے ہی نہیں جب تک سر پہ پانی آ نہ جائے. تو اس لیے تیاری کرنے والا معاملہ جو ہے وہ ایگزیکٹلی ویسی ہے. باقی جو ٹرمپ کا آپ نے بتایا، دیکھیں ٹرمپ میں نے پہلے ہی کہا تھا کہ ورلڈ وار 3 کی تیاری کر رہا ہے، یہ ساری اپنی اکنامک پلس مائنس کر کے. اور ڈیفینیٹلی اب سب کو ہی وار چاہیے. ڈیڈ کی کہانی یہی ہے کہ ڈیڈ ان کے اکنامک سسٹم میں جب بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے تو ان کو ریسیٹ کرنے کے لیے ایک بٹن ہوتا ہے نا ریسیٹ کا، تو ان کو ریسیٹ کرنے کے لیے جنگ چاہیے ہوتی ہے. پھر جنگوں میں سب کچھ گل مول کر کے نئے سرے سے کہانیاں شروع کرتے ہیں. تو اصل میں اب پوری دنیا کو جنگ چاہیے اور وہ نئی کہانیاں شروع ہونے کو. لیکن بینگ اے مسلم جو ہمارا عقیدہ ہے، جو یقین جانے رضوان صاحب آپ کو اس کا اجر تو ملے گا سو ملے گا. میں آپ کو بتا دوں، امام علیہ السلام پہ جتنا کام آپ نے کر دیا ہے نا آخری وقت کی مسلمانوں کے لیے، جتنے پروگرام ہو گئے ہیں، کہیں نہ کہیں اس ٹائم ظہور اصغر کا ٹائم ہے اور سب کہیں نہ کہیں تیاری کر رہے ہیں. میں آپ کو بتا دوں، جو ہم کہا کرتے ہیں نا کہ ایکسرسائز کرو کم از کم، اگر زمانے کے امام سے آپ کا وہ ہے، اس کی روایتوں میں روایت موجود ہے کہ رومنز جو ہیں یعنی کہ یورپینز جو ہیں یہ شام اور ادھر ان سارے ایریاز میں آ جائیں گے. فلسطین، رملہ پہ قبضہ اس وقت آپ فلسطین کی چیک کر لیں معاملات. اور آپ کا اتحادی فوج بنائی جا رہی ہے، شام میں دوبارہ انریسٹ ہے، طیب انوالو ہونے والا ہے، گریس، طیب اور ترکی اور گریس کے بھی معاملات خراب ہیں. یہ کھچڑی ایسی اچانک پکنی ہے کہ کسی بہانے آپ کی نیٹو کو ادھر آپ دیکھیں گے. جب وہ آ گئی تو آپ باقی اب انٹرنیشنل پولیٹکس چھوڑا کریں، اب صرف اور صرف ڈے ٹو ڈے جو نظر رکھنے کی ہے نا، وہ ہمارے جو اسلامی ایک جو صبح ہے اس کے لیے اس پہ نظر رکھنے کی ہے.
بلکہ ایک دفعہ ہم نے بیدا کا مقام پہ بات کی تھی. بیدا ایک یمن میں بھی ہے اور یمن میں بھی وہ دھسنے کا معاملہ ہو سکتا ہے کہ اس ٹائم وہاں جتنا انریسٹ اور گروپنگ چل پڑی ہے دوبارہ. تو اس لیے یہ ساری چیزوں کے تناظر میں اب انٹرنیشنلی اس کو دیکھیں تو جنگیں منہ بنائے بیٹھی ہیں. آخر یہ جنگیں آ جانی ہیں, آخر یہ ہمارے سروں تک پہنچ رہی ہیں. اور جب یہ پہنچی تو ہم کم از کم سرخرو ہوں گے انشاءاللہ کہ ہم نے یاد کرایا تھا, ہم نے بتایا تھا کہ یہ کر لو, سامان اکٹھا کر لو, تیاریاں کر لو, چیزیں کر لو. اور ہم اگر اتنے ہی کوئی پہنچی ہوئی ہستی بن گئے ہیں کہ ادھر سے منہ سے نکالتے ہیں اگلے سال چیزیں ہو رہی ہیں, سال کا مارجن, تو ہفتے والا مارجن تو آپ کے محک میں ہے نا, مہینہ ہفتے میں بتانے کے لیے. تو یو کے والے نے اعلان کر دیا نا کہ جنگ کی تیاری کرو عوام کو, اب کر لے عوام. ہم نے تو اس وقت تیاریوں کا کہا جب منصوبہ سازیاں لمبی تھی, کوئی پراپرٹی لینے والا تھا, کوئی خواب سجانے والا تھا, کوئی ویزوں پہ لگانے والا تھا کہ بھائی نہ کرو, ادھر سے وائنڈ اپ کرو چیزوں کو. باقی بس قدرت کا نظام ہے, قدرت کی مرضی. جس کو بھی جیسے کہتے ہیں, ہم نے تو قدرت میں پوچھا کرتے تھے یو کے والے بھی کدھر آئے, آپ سعودیہ آ جائیں آرام سے. تھینک یو ویری مچ اسامہ صاحب, بہت شکریہ فار یور ٹائم. ناظرین مجھے یہاں اجازت دے, ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوتے ہیں. خدا حافظ.